مولاي صل وسلم دائما ابدا. السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ تو آج ہمارے جو ایک علاقے کے قریب ایک مسجد ہے جہاں جا رہے ابھی، وہاں آج غسل شریف دیا جا رہا تھا مسجد کو، تو میں نے سوچا کہ جانا مسجد کے غسل کی جو ویڈیو ہو آپ کو دکھائی جائے. ماشاءاللہ سے سب حضرات جو ہے نا غسل دینے لگے ہوئے ہیں. زیارہ بھی مسجد ہے، یہاں پہ غسل دیا جا رہا ہے ہمارے یہ گھر کے کچھ قریب ہی ہے. میں آپ کو دکھاتا ہوں، چلتے چلیے.